يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما ترك، من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم، من بعد وصية توصون بها أو دين، وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. ولكم، اور تمہارے لیے ہے، نصف، آدھا، ما ترکا، جو چھوڑا ہو، ازواجکم، تمہاری بیویوں نے، اللم، اگر نہیں، یکن نہ ہے، لہن، نہ ان کے لیے، ولد، ان کے اولاد، اگر ان کی کوئی اولاد نہ ہو، فان کان، پس اگر ہے، لہن، نہ ان کی ولد اولاد، فلکم الربع، تو تمہارے لیے ہے چوتھا حصہ، مما ترکنا، جو اس میں سے جو انہوں نے چھوڑا ہو، من بعد وصیت، اس وصیت کے بعد، یوصین بہا، جو وصیت انہوں نے کی ہو، او دین، یا قرض کے بعد، ولہن الربع، اور ان کے لیے ہے چوتھائی حصہ، مما ترکتم، جو تم نے چھوڑا ہے، ان لم یکن لکم ولد، ان لم یکن، اگر نہیں ہے لکم، تمہارے لیے، ولد، ان کو اولاد، اگر تمہاری کوئی اولاد نہ ہو، فان کان لکم ولد، پس اگر تمہاری اولاد ہو، فلہن الثمن، تو ان کے لیے ہے آٹھواں حصہ، مما ترکتم، اس میں سے جو تم نے چھوڑا ہو، من بعد وصیت، اس وصیت کے بعد، توصون بها، جو تم نے وصیت کی ہو، او دین، یا قرض کے بعد، وان کان رجل، اور اگر کوئی ایسا شخص ہو، یورثو، کہ جس کی وراثت پائی جاتی ہو، کلالتن، کلالہ کے شکل میں، او امراۃن، یا کوئی عورت ہو، ولہ اخن، او اخت، اور اس مرنے والے کا بھائی یا بہن ہو، فلکل واحد منہما السدس، ان میں سے ہر ایک کے لیے چھٹا حصہ، فان کانوا اکثر من ذلک، پس اگر وہ اس سے زیادہ ہوں، یعنی ایک سے زیادہ ہوں، فہم شرکاء فی الثلث، تو وہ شریک ہوں گے تیسرے حصے میں، من بعد وصیت، اس وصیت کے بعد، یوصا بها، جو وصیت کی جا سکتی ہو یا کی گئی ہو، او دین، ایسے یا ایسے قرض کے بعد، غیر مضار، کہ جس میں کوئی کسی کا نقصان نہ کیا کرنا مقصود ہو، وصیت من اللہ، یہ وصیت ہے اللہ کی طرف سے، واللہ علیم حلیم، اور اللہ تعالیٰ خوب جاننے والا بردبار ہے. سورۃ النساء کی آیت نمبر 12 کی تلاوت اور ترجمہ پیش کیا گیا ہے، اور یہ دوسری آیت ہے وراثت کے احکام کے حوالے سے. فرماتا اللہ تعالیٰ، وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ، اور تمہارے لیے ہے آدھا جو چھوڑا تمہاری بیویوں نے. اس آیت میں خاوند بیوی کے وراثت کا بیان ہوا ہے، اور ماں کی طرف سے جو بہن بھائی ہیں ان کی وراثت کا حکم بیان ہوا ہے. ماذا اللہ تعالیٰ، وَلَكُمْ، اور تمہارے لیے ہے، نصف، آدھا وہ مال، آدھی وہ وراثت، مَا تَرَكَ، جو چھوڑا ہو، ازواجکم، تمہاری بیویوں نے، اِن لَمْ يَكُن لَّهُنَّ وَلَد، بشرطے کہ ان کی اولاد نہ ہو. اگر بیوی فوت ہو گئی اور بیوی کی کوئی اولاد نہیں، نہ اس خامد سے ہے، نہ پہلے کسی اور خامد سے ہے، اس کی کوئی اولاد نہیں، تو بیوی اگر فوت ہو جاتی ہے، اس کی کوئی اولاد نہ ہو، تو پھر خامد کو بیوی کے چھوڑے ہوئے مال کا آدھا حصہ ملے گا، خامد کو بیوی کے چھوڑے ہوئے مال کا آدھا حصہ اس کو دیا جائے گا.
فَإِن كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ، اور دوسری حالت کیا ہے خاوند کی وراثت کی، فَإِن كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ، اگر ان کی اولاد ہو، چاہے اس خاوند سے ہو یا پہلے کسی اور خاوند سے اس عورت کی اولاد ہو جو بیوی فوت ہونے والی ہے، فَإِن كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ، اگر ان کی اولاد ہو، فَلَكُمْ الرُّبْعُ، تو تمہارے لیے چوتھا حصہ، مِمَّا تَرَكْنَا، اس میں سے جو انہوں نے چھوڑا ہو، یعنی بیوی فوت ہو گئی، اگر اس کی اولاد نہیں ہے نہ اس خاوند سے نہ کسی اور پہلے خاوند سے، تو خاوند کے لیے کتنا حصہ ہوگا اس کے مال کا، اس کی وراثت کا آدھا حصہ، باقی آدھا جو ہے وہ پھر دیکھا جائے گا اس مرنے والی بیوی کی، اس کے ماں باپ ہیں، اگر ماں باپ نہیں ہیں تو بہن بھائی ہیں، یا ماں ہے صرف تو ماں کو تیسرا حصہ مل کے باقی بہن بھائیوں کو مل جائے گا، یا اور کو وارث ہے تو ان کو دے دیا جائے گا، لیکن خاوند کا یہاں پر مقرر حصہ ہے وہ آدھا مال، آدھا حصہ، اگر اس کی اولاد نہ ہو، اور اگر اس کی اولاد ہے، چاہے اسی خاوند سے ہو یا کسی اور خاوند سے ہو، اولاد سے مراد کوئی بھی بیٹا بیٹی ایک ہو یا زیادہ ہو، تو پھر جو ہے خاوند کے لیے چوتھائی حصہ، بیوی کے چھوڑے ہوئے مال کا چوتھا حصہ خاوند کا، یہ مقرر حصہ ہے، اس کو ہم جس طرح ہم نے کل ذکر کیا تھا کہ وراثت پانے والے دو طرح کے لوگ ہیں، یا وراثت کی اصل دو بڑی قسمیں ہیں، ایک کیا ہے فرض کے اعتبار سے، یعنی فرض کے معنی جس کو جو حصہ مقرر ہے، مقرر شدہ حصہ، تو خاوند کا حصہ مقرر ہے، بیوی کا حصہ مقرر ہے، خاوند کا حصہ کتنا ہوتا ہے، یا آدھا ہوتا ہے یا چوتھا حصہ ہوتا ہے، بیوی کا یا چوتھا حصہ ہے یا آٹھواں ہے، یعنی خاوند کی نسبت آدھا، تو بیوی کا چوتھا یا آٹھواں ہے، یہ مقرر حصہ ہے، اس میں کبھی زیادتی کمی نہیں ہوگی، اس میں کوئی کمی زیادتی نہیں ہوگی، مال جتنا بھی زیادہ ہو اتنا ہی ملے گا، مال جتنا بھی کم ہو اس میں اتنا ہی ملے گا، تو یہ مقرر حصے ہیں، اور بعد دوسرے وہ لوگ ہیں جس کے بارے میں ہم نے بتایا تھا کہ وہ تعصیب سے، تعصیب کے معنی کہ وہ ان کے لیے مقرر حصہ نہیں ہے، وہ بچا ہوا مال جو ہے، یعنی کہ جو جن کے مقرر حصے ان کو دینے کے بعد جو باقی مال بچ جائے گا وہ ان کو دے دیا جائے گا، وہ ایک ہے تو ایک لے لے گا، اگر ایک سے زیادہ ہے تو آپس میں وہ برابر کے تقسیم کر لیں گے، جس طرح بھی ان کی تقسیم ہے، تو یہاں پر بھی خاوند بیوی کون کن لوگوں میں سے ہیں، اصحاب الفروض میں سے، یعنی جن کے فرض جو حصہ ہے، مقرر حصہ جن کا، تو خاوند کی وراثت جو ہے بیوی سے یا آدھا مال ہے، نصف ہے بشرطے کہ اس کی اولاد نہ ہو، اور یا پھر اس کا چوتھا حصہ ہے بشرطے کہ اس کی اولاد ہو، من بعد وصیت یوصین بها او دین، لیکن یہ خاوند کو آدھا مال یا چوتھا حصہ اس وقت دیا جائے گا، من بعد وصیت، اس وصیت کے بعد، یوصین بها، جو اس مرنے والی بیوی نے کو وصیت کی ہو، اور ہم نے کل بتایا تھا کہ وصیت کیا ہے، کہ جب آدمی فوت ہوتا ہے یا فوت ہونے سے پہلے دنیا سے، یعنی کہ اپنی زندگی میں ہی لکھ دیتا ہے یا کہہ دیتا ہے کہ میری طرف سے فلاں کو اتنا مال دے دینا، اور اس کی شرطیں کیا تھیں، کہ مال کے تیسرے حصے میں سے ہو، اس سے زیادہ نہ ہو، اگر اس سے زیادہ ہے تو پھر وارثوں پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس کی اجازت دیں تو ٹھیک ہے، ورنہ صرف تیسرا حصہ یا اس سے کم کی اس کو دیا جائے گا، اس کی وصیت پوری کی جائے گی، اور دوسری شرط یہ تھی کہ کسی وارث کے لیے نہ ہو، کہ جن کے حصے اللہ نے پہلے مقرر کیے ہوئے، جو پہلے سے وارث ہیں، ان کے لیے وصیت نہ ہو، تو پھر جو ہے اس وصیت کو پورا کیا جائے گا، تو من بعد وصیت، ایسی وصیت کے بعد، یوصین بها، جو اس مرنے والی بیوی نے کی ہو، او دین، یا اس کے اوپر کو قرض ہو، یعنی بیوی کو فوت ہونے والی اس کے اوپر کو قرض تھا، اور قرض بھی ہم نے جو شکلیں بتائی تھی کہ کسی بھی انداز سے شکل کیوں، قرض کیوں نہ ہو، کسی کا اس نے پیسہ دینا ہے، کسی کا کوئی ادھار اس سے کوئی چیز لی تھی وہ اس کا دینا ہے، یا کسی کا کوئی، یعنی کہ اس کے اوپر کوئی حقوق ہیں وہ اس کے دینے والے ہیں، کسی لحاظ سے بھی اس کے اوپر جو قرض ہیں، تو اس کے قرضوں کو پہلے قرض ہے، اس کے بعد وصیت ہے، جسے ہم نے ترتیب کا ذکر کی تھی کہ سب سے پہلے مرنے والے کے جو تجہیز و تکفین کے اس کے اخراجات ہیں وہ پورے ہوں گے اس کے مال سے، اور اس کے بعد اس کا قرض اتارا جائے گا، اور قرض اتارنے کے بعد پھر وصیت دیکھی جائے گی، اس کی وصیت ہے کتنی ہے، اور اس کے بعد باقی مال جو ہے پھر وہ وارثوں میں تقسیم کیا جائے گا، تو یہاں پر بھی فرمایا کہ من بعد وصیت، ایسی وصیت کے بعد، یوصین بها، جو اس مرنے والے بیوی نے کی ہو، او دین، یا اس کے اوپر اگر کوئی قرض ہے تو وہ قرض ادا ہونے کے بعد، تو یہ ہے خاوند کی وراثت، اس سے کم زیادہ نہیں ہے، وَلَهُنَّ الرُّبْعُ مِمَّا تَرَكْتُمْ، اب اس کے بعد بیوی کی وراثت کیا ہے،
اس کا حکم بیان کرتا اللہ تعالیٰ، والا ہننا اور ان کے لیے ہے، ان کے لیے مراد بیوی بعض اوقات ایک ہو سکتی ہے، بعض اوقات ایک سے زیادہ ہو سکتی ہیں، دو تین یا چار بھی ہو سکتی ہیں، تو جتنی بھی بیویاں ہیں، ایک ہو یا دو ہو یا تین ہو یا چار ہوں، سبھی کے لیے یہ حصہ مقرر ہے، اسی میں وہ شریک ہوں گی. ہاں جی، وہ کیا ہے؟ وَلَهُنَّ الرُّبُعُ، اور ان کے لیے چوتھا حصہ، مِمَّا تَرَكْتُمْ، اس میں سے جو تم نے چھوڑا. خاوند فوت ہو گیا اور اس کی ایک بیوی ہے، تو اس ایک بیوی کو خاوند کے چھوڑے ہوئے مال کا چوتھا حصہ دے دیا جائے گا. اس کی فرض کرو چار بیویاں ہیں، تو تب بھی ان چار بیویوں کو بھی خاوند کے چھوڑے ہوئے مال کا چوتھا حصہ ہی دیا جائے گا. یعنی فرض کرو خاوند نے 4000 دینار چھوڑا ہے، اگر ایک بیوی ہے تب بھی 1000 دینار اس کو دیا جائے گا، اگر چار بیویاں ہیں تو چاروں بیویوں میں 1000 دینار ہی تقسیم کیا جائے گا، برابر کا، سبھی کے لیے 250-250 دینار اس حساب سے. تو وَلَهُنَّ الرُّبُعُ، اور ان کے لیے، بیویوں کے لیے ہے چوتھائی حصہ، تم مِمَّا تَرَكْتُمْ، اس میں سے جو تم نے چھوڑا ہو. لیکن شرط کیا ہے چوتھے حصے کی؟ اِن لَمْ يَكُن لَكُمْ وَلَد، اگر تمہاری کوئی اولاد نہ ہو، مرنے والا خامت اس کی کوئی اولاد نہ ہو، نہ اس بیوی سے نہ کسی اور بیوی سے اس کی کوئی اولاد نہ ہو، کوئی بیٹا بیٹی اس کا کوئی نہیں ہے، تو اس حالت میں بیوی کے لیے چوتھا حصہ، ایک بیوی ہو یا زیادہ بیویاں ہوں، ان کے لیے چھوڑے خامت کے چھوڑے مال کا چوتھا حصہ. اِلَّمْ يَكُنْ لَكُمْ وَلَد، بشرطے کہ تمہاری اولاد نہ ہو. فَإِن كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ، فَإِن، پس اگر کانا لَهُ لَكُمْ وَلَدٌ، تمہاری اولاد ہو، تمہاری کو یعنی کہ بیٹا بیٹی ہو، فَلَهُنَّ الثُّمُنُ، تو پھر ان کے لیے ہے آٹھواں حصہ، خاوند فوت ہونے والے خاوند کا آٹھواں حصہ، مِمَّا تَرَكْتُمْ، جو تم نے چھوڑا ہو. خاوند فوت ہو گیا اور فوت ہونے والے خاوند کی اولاد ہے، چاہے اسی بیوی سے ہو یا کسی اور بیوی سے ہو، یعنی اولاد کے لحاظ سے یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ اولاد اس بیوی سے ہے یا اس خاوند سے ہے یا کسی اور سے ہے، یعنی اس کی اولاد ہونا یا نہ ہونا، یعنی عام طور پر کسی بھی لحاظ سے، تو اس فوت ہونے والے خاوند کی اگر اولاد ہے، کسی بھی انداز سے اس کی اولاد ہو، چاہے اس بیوی سے ہو یا پہلی بیوی سے ہو، فَلَهُنَّ الثُّمُنُ، تو ان کے لیے پھر بیوی کے لیے ہے آٹھواں حصہ. ایک بیوی ہے تب بھی اس کو 8000 دینار میں سے 1000 دینار دیں گے، اور اگر چار بیویاں ہیں تو تب بھی 8000 دینار میں سے، تب بھی 8000 دینار میں سے صرف 1000 دینار دیں گے چاروں بیویوں کو، تو جو ان میں تقسیم ہوگا، اگر 8000 کی بات کرنے تو مِن مَا تَرَكْتُمْ، فَلَهُ النَّصُمُ، ان کے لیے آٹھواں حصہ، مِن مَا تَرَكْتُمْ، جو تم نے چھوڑا ہو، مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ تُوصُونَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ، یہاں پر بھی ہوئی چیز کہ اس وصیت کے بعد جو تم نے وصیت کی ہو کہ میرے بعد اتنا مال، مال کا تیسرا حصہ فلاں جگہ پہ دے دینا، فلاں لوگوں کو دے دینا، اس وصیت پوری کرنے کے بعد، او دینی، یا کوئی اس کے اوپر قرض ہو تو قرض ادا ہونے کے بعد، اور قرض پہلے اور وصیت بعد میں ہے، تو یہ ہے کس کی وراثت؟ بیوی کی. بیوی کی، خاوند فوت ہوتا ہے تو بیوی کا حق کتنا ہے؟ اس کے صرف دو ہی اس کے حق ہیں، یا چوتھا حصہ ہے خاوند کے مال کا یا آٹھواں ہے. چوتھا حصہ اس وقت ہوگا جب خاوند کی کوئی اولاد نہ ہو، نہ اس بیوی سے نہ کسی اور بیوی سے، اور آٹھواں حصہ اس وقت ہوگا کہ جب اس کی اولاد ہو، کسی بھی طریقے سے، کسی اور بیوی سے ہو یا اس سے ہو، اس کی اگر اولاد ہے تو پھر بیوی کا آٹھواں حصہ ہوگا، اور یہ آٹھواں ہے یا چوتھا حصہ، ایک بیوی کے ہو یا چاروں ہوں، سبھی اس میں شریک ہوں گے. لیکن خاوند بیوی کے وراثت کے لیے بنیادی شرط کیا ہے؟ اس کے لیے صحیح نکاح کا ہونا، صحیح نکاح کا عقد ہو جانا، اور یہاں پر ہم نے پہلے طلاق کے مسائل پڑھے ہیں، اور طلاق کے مسائل میں ہم نے پڑھا تھا حق مہر کے حوالے سے، کہ حق مہر کی مختلف جو کیفیتیں ہیں، کہ کبھی جو ہے وہ نہیں دیا جاتا، کبھی آدھا دیا جاتا ہے، کبھی پورا دینا ہوتا ہے، تو وہاں پر کب جو ہے نہیں دیا جاتا، کہ جب نکاح ہوا، حق مہر مقرر نہیں ہوا اور دخول نہیں ہوا، اس کے بغیر طلاق ہو گئی، تو وہاں پر حق مہر نہیں دیا جاتا، اور وہاں پر صرف متعت و طلاق کے نام سے کچھ گفٹ یا ہدیہ دیا جاتا ہے. اور جب نکاح ہو گیا، حق مہر مقرر ہوا اور دخول نہیں ہوا، تو پھر آدھا حق مہر، اور جب دخول بھی ہو گیا نکاح ہونے کے بعد، تو پھر پورا حق مہر، چاہے مقرر تھا یا نہیں تھا، پورا حق مہر جو ہے اس کو دیا جائے گا. لیکن یہاں پر تھوڑا حکم مختلف ہے وراثت کے حوالے سے. وراثت کے حوالے سے یہ ہے کہ صرف نکاح ہونے سے ہی، عقد ہونے کے ساتھ ہی، بیوی جو ہے وہ خاوند کی وارث بن جاتی ہے،
اور خامد بیوی کا وارث بن جاتا ہے، چاہے ان کا دخول ہو یا رخصتی ہو یا نہ ہو، صرف نکاح ہونے کے ساتھ ہی خامد بیوی ایک دوسرے کے وارث بن جاتے ہیں۔ لیکن بات کر رہے تھے کہ پہلی شرط یہ ہے، اس میں شرط یہ ہے کہ ان کا عقد جو ہے، وہ نکاح جو ہے وہ صحیح ہو، کیونکہ نکاح تین طرح کے ہیں، ایک صحیح نکاح کہ جس میں ساری شرعی شرطیں موجود ہوں، خامد بیوی کی رضامندی ہے، سرپرست کا ولی کا ہونا، ولی موجود ہے، گواہ موجود ہیں، تو اس وقت جو ہے نکاح صحیح ہوگا، اور اس میں نکاح میں کوئی ایسی یعنی کہ ممانعت کی چیز نہیں، غلط چیز نہیں، کہ جس میں بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ یعنی کہ کوئی ایسے رشتہ ایسی شخص کے ساتھ یا ایسی مرد یا عورت کے ساتھ نکاح ہو گیا جس میں جس سے جائز نہیں ہے، تو یہ نکاح صحیح ہے کہ جس میں نکاح کی ساری شرطیں موجود ہوں۔ اور بعض اوقات نکاح کیا ہوتا ہے، باطل ہوتا ہے، باطل نکاح کہ جس طرح متا کا نکاح ہے، حلالے کا نکاح ہے، اس طرح کے غلط قسم کے نکاح جو ہیں، یہ کیا ہیں، سارے باطل نکاح ہیں کہ جو نکاح کی شرعی شرطوں کے ساتھ موجود نہ ہوں۔ بعض اوقات نکاح فاسد ہوتا ہے، نکاح باطل اور فاسد میں علماء نے یہ فرق کیا ہے کہ جس طرح یعنی کہ نکاح تو ہو گیا لیکن نکاح جو ہے وہ کسی ایسے رشتے ناطے کے ساتھ ہو گیا کہ جو جائز نہ تھا۔ یعنی فرض کرو مرد عورت کا نکاح ہوا اور نکاح ہونے کے بعد پتہ چلا کہ ان دونوں نے کسی عورت کا دودھ پیا ہوا ہے، تو دونوں ایک دوسرے کے رضائی بہن بھائی ہیں پھر، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں واقعہ پیش آیا، ایک مرد اور عورت کی شادی ہوگی، شادی ہونے کے بعد ایک عورت نے ان کو کہا کہ میں تو تم دونوں کو دودھ پلایا ہوا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ آدمی آیا، اس نے آ کے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسی بات ہے تو ہمیں تو پتہ نہیں کہ اس نے دودھ پلایا کہ نہیں پلایا، تو آپ نے کیا فرمایا، کیف وقت قیل، اگر یہ بات کہہ دی گئی ہے تو پھر تمہارا نکاح ختم کیا جائے گا، یعنی نکاح فاسد ہے، فاسد ہونے کے معنی اس نکاح کو ختم کیا جائے گا، کینسل کیا جائے گا۔ تو یعنی باطل اور فاسد میں یہ فرق علماء نے کیا ہے، باطل وہ کہ جس جو ویسے ہی شرعی شرطوں کے مطابق نہ ہو، اس میں کوئی حرام کا پہلو ہو، جس طرح کہ یعنی کہ متا کا یا حلالے کا، اس طرح کے غلط قسم کے نکاح ہے، یہ بغیر ولی کے ہونا یہ بھی باطل ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، یما امراۃ نکحت بدون ولیہا و بغیر اذن ولیہا فنکاحہا باطل، کہ جو بھی عورت بغیر ولی کے اجازت کے اس کے بغیر نکاح کرتی ہے اس کا نکاح باطل ہے، تو یہ نکاح باطل ہے۔ اور فاسد جس کی آپ کو مثال دی، تو بات کر رہے تھے کہ مرد عورت کی وراثت کے لیے شرط کیا ہے، کہ ان کا نکاح صحیح ہو، اگر نکاح ہوا لیکن نکاح باطل تھا، یعنی ولی کے بغیر تھا، متا کا نکاح، حلالے کے، اس طرح کے غلط قسم کے جو حرام کے نکاح ہیں جو حقیقت میں زنا ہوتے ہیں بعض اوقات کھلے طور پر، تو یہ نکاح نہیں بلکہ زنا ہے، اور اس میں کوئی وراثت وغیرہ کا ان چیزوں کا کوئی حق نہیں ہو، اس میں خاوند بیوی کے کوئی ایک دوسرے کے وارث نہیں بنے گے۔ اس طرح اگر نکاح فاسد ہے تب بھی بعض علماء کے نزدیک جو ہے وہ ایک دوسرے کے وارث نہیں بنے گے، اگرچہ بعض علماء نے اس کو وارث بنایا ہے، لیکن جب نکاح ظاہری بات پتہ چلا کہ وہ صحیح نہیں ہے، تو صحیح جو ہے وہ یہی ہے کہ وہ نکاح جب صحیح نہیں ہے تو اس کو ایک دوسرے کی وراثت بھی ان کو نہیں ہوگی۔ اور دوسری شرط یہ ہے کہ فوت ہوتے ہوئے خاوند یا بیوی کے جو بھی فوت ہو رہا ہے، وہ دونوں کا ایک دوسرے کا نکاح کا عقد باقی ہو، نکاح کا عقد باقی ہو، طلاق نہ ہو چکی ہو، خلا نہ ہو چکا ہو، کیونکہ بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ خاوند فوت ہوتے ہوئے فوت ہونے سے پہلے بیوی کو طلاق دے دیتا ہے، تو اگر طلاق ہو چکی ہے تب بھی وہ اس کی وارث نہیں ہوگی، تو دونوں کا نکاح کا باقی ہونا یہ بھی شرط ہے۔ تو یہ ہے خاوند اور بیوی کے وراثت، خاوند کا آدھا حصہ بیوی کے چھوڑے مال کا اگر اس کی اولاد نہ ہو، اور اگر بیوی کی اولاد ہو تو اس کے چھوڑے مال کا چوتھا حصہ، یہ خاوند کی وراثت ہے۔ اور بیوی کی وراثت کیا ہے کہ اگر خاوند فوت ہوتا ہے تو بیوی اگر اس کی خاوند کی اولاد نہیں ہے تو بیوی کے لیے چوتھا حصہ، اور اگر اس خاوند کی اولاد ہے تو بیوی کے لیے آٹھواں حصہ، چاہے وہ ایک بیوی ہو یا ایک سے زیادہ ہوں، اسی چوتھے یا آٹھواں حصے میں وہ شریک ہوں گی۔ تو یہ خاوند بیوی کا حق جو ہے وراثت کا، اس میں کوئی کمی زیادتی نہیں ہے، اور یہ فرض شدہ ہے، اور جس طرح میں ذکر کیا تھا کہ ہم تقسیم کرتے ہوئے سب سے پہلے ان کو دیں گے کہ جو جن کے مقرر شدہ حصے فرض حصے ہیں، اس کے بعد مایا و ان کا نارا جلو رسو و ان کا نا، اور اگر ہو کوئی رجل ایسا شخص، ایسا مرد،
یورث جس کی وراثت پائی جاتی ہو، کلالتن کلالہ کی شکل میں، اب امراۃن یا کو عورت، یعنی شخص مرنے والا، فوت ہونے والا ایسا شخص ہے کہ جس کی وراثت جو ہے وہ کلالہ کی شکل میں پائی جاتی ہو، یا مرد ہو یا عورت ہو. کلالہ کیا چیز ہے؟ کلالہ اکلیل سے ہے. اکلیل کے معنی جو سر کے آس پاس، یعنی کہ کس چیز کو جو گھیرے، یعنی کہ اس کو احاطہ کیا جاتا ہے، سر کے آس پاس جب کس چیز کو باندھا جاتا ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اکلیل. سر کے اوپر نہیں بلکہ سر کے آس پاس، بات کا ہوتا ہے نا کہ وہ ایسی پٹی وغیرہ باندھ لیتے ہیں سر کے آس پاس، تو اس کو اکلیل کہا جاتا ہے. تو اسی سے کلالہ ہے. تو اس لفظ سے ہمیں ایک معنی کیا ملتا ہے کہ بعض اوقات، یعنی بلکہ ہر شخص کے کچھ اوپر ہوتے ہیں، کون؟ ماں باپ، دادا وغیرہ، اس طرح کے لوگ، اور کچھ اس کے نیچے ہوتے ہیں، اس کی اولاد، بیٹے بیٹیاں، اس کے آگے پوتے پوتے، نواسے وغیرہ جو بھی ہیں، سارے اس کے اولاد. یہ کون ہیں؟ اوپر اور نیچے. تو سائیڈ پہ کون ہے؟ اطراف میں کون ہے؟ اس کے بہن بھائی. بیوی نہیں، بیوی جو ہے اس میں نہیں آتی، اس میں آتے ہیں بہن بھائی، کیونکہ یہاں پر بات ان کی ہو رہی جن کا نسب سے تعلق ہے. بیوی سے تعلق نسب نہیں ہے، اس کا تعلق جو ہے وہ زوجیت یا مصاہرہ کے ساتھ، اس لحاظ سے. تو نسب کے اعتبار سے یا انسان کے اوپر کے رشتے ہوتے ہیں ماں باپ کی شکل میں، دادا نانا وغیرہ جو بھی ہیں، اور یا نیچے کے رشتے ہوتے ہیں بیٹے بیٹیوں کی شکل میں یا ان کے آگے اولادیں، یا پھر اطراف کے سائڈوں کے رشتے ہوتے ہیں جو بہن بھائیوں کی شکل میں، اور اس میں بھی خالہ چچا ماموں وغیرہ سارے وہ اس میں آتے ہیں. لیکن بذات خود انسان کے سب سے قریب کی کون ہے آس پاس میں؟ اس کے بہن بھائی ہیں. چاہے وہ بہن بھائی اس کے سگے ہوں، جس کی ہم تقسیم کا ذکر کی تھی کہ ماں باپ سے دونوں کی طرف سے ہوں حقیقی، یا باپ کی طرف سے ہوں جن کو کیا کہتے ہیں؟ آلاتی، یا ماں کی طرف سے جن کو اخیافی کہتے ہیں. تو یہ تینوں ہی بہن بھائی، یہ کون ہیں؟ یہ ہے کلالہ، یہ ہے کلالہ. فرماتے ہیں ان کا نا رجل یورث کلالتن، لفظی طور پر میں یہ معنی کلالہ کے، لیکن یہاں پر کلالہ ان بہن بھائیوں میں سے بھی مخصوص لوگ ہیں، ان بہن بھائیوں میں سے بھی مخصوص لوگ ہیں. وہ ان کا نا رجل یورث کلالہ، اور اگر کوئی ایسا شخص فوت ہوا ہو، یورث جس کی وراثت پائی جاتی ہو، کس میں؟ کلالہ کی شکل میں. کلالہ کی شکل میں یعنی اس کے بہن بھائی صرف وارث ہیں. رجل فوت ہونے والا مرد ہو، اب امراۃن یا کو عورت ہو. اب اس مرد کا، جو فوت ہونے والے مرد یا عورت کا کیا ہے؟ والا ہو اخن او اختن، اس کا بھائی ہے یا بہن ہے، ایک بھائی یا ایک بہن ہے فوت ہونے والے کا. تو فلکل واحد منہم السدس، ان میں سے بھائی ہے تو تب بھی اس کے لیے چھٹا حصہ، اگر بہن ہے تو تب بھی اس کے لیے چھٹا حصہ، یعنی اس میں برابر کا حصہ ہے، کم زیادتی نہیں. فإن كانوا اکثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، اور اگر وہ ایک سے زیادہ ہیں، دو یا تین ہیں یا زیادہ ہیں، تو پھر جو ہے فهم شركاء، وہ شریک ہوں گے، کس میں؟ فی الثلث، تیسرے حصے میں. مرنے والے کا جو مال، اس کی وراثت کا تیسرا حصہ ہے، وہ اس میں شریک ہوں گے. تو یہاں پر بات کر رہے تھے کہ وراثت کن کی بیان ہو رہی ہے؟ بہن بھائیوں کی. اور کلالہ کا لفظ سے ہمیں کیا پتہ چلا؟ کہ کلالہ کے معنی سے پتہ چلا کہ شخص جو فوت ہونے والا ہے، نہ اس کا ماں باپ، اصل جو لفظی معنی اگر لیا جائے تو ماں باپ نہیں، اور اس کی اولاد نہیں، سمجھے نا، نہ اس کے ماں باپ ہیں نہ اس کے اولاد ہے. لیکن یہاں پر اصطلاحی طور پر وراثت کے اس حکم کے اندر ماں اس میں شامل نہیں ہے، جس کا باپ نہ ہو اور جس کی اولاد نہ ہو. کلالہ کون ہے؟ وہ شخص جس کا باپ نہ ہو، ماں اگرچہ ہو تب بھی وہ وارث بنیں گے، ماں اگر ہے تب بھی، ماں کا چھٹا حصہ دینے کے بعد تب بھی وہ وارث بنیں گے، لیکن اگر باپ ہے تو پھر وارث نہیں ہوں گے. اور ہم نے کل بھی آپ کو کہنے کے لیے بتایا تھا کہ کسی بھی مرنے والے کا اگر باپ ہے یا بیٹا ہے یا دونوں ہی ہیں، تو اس کے بہن بھائیوں کو وراثت میں سے کچھ نہیں ملے گا. لیکن یہاں پر صرف بیٹا نہیں بلکہ بیٹی بھی ہو، کلالہ میں اگر بیٹی بھی ہے تب بھی بہن بھائیوں کو کچھ نہیں ملے گا. تو یہاں پر کلالہ کا معنی کیا ہے؟ کہ جس کا نہ باپ ہو اور نہ اس کی اولاد ہو، نہ اس کا باپ ہو نہ اس کی اولاد ہو، اگرچہ اس کی ماں ہو تب بھی. تو یہ ہے کلالہ. تو ماتا اللہ تعالیٰ کہ اگر کوئی ایسا شخص فوت ہونے والا ہو، مرد ہو یا کوئی عورت ہو، کہ جس کی وراثت پانے والے کلالہ ہوں، یعنی اس کے بہن بھائی ہوں،
اور وہ شخص جو فوت ہونے والا اس کا باپ بھی نہ ہو اور اس کی اولاد بھی نہ ہو، پھر کون ہو اس کا؟ یا تو بہن بھائیوں میں سے کوئی ایک ہے صرف، ولہ اخن، اس مرنے والے کا کوئی ایک بھائی ہے، اخن کے معنی ایک بھائی، او اختن، یا ایک بہن ہے، تو اس ایک بہن یا ایک بھائی کے لیے کیا ہوگا؟ فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ، تو ان میں سے ہر ایک کے لیے چھٹا حصہ، یعنی اگر بھائی ہے تو تب بھی چھٹا حصہ اور اگر بہن ہے تو تب بھی چھٹا حصہ۔ اچھا، ہم نے پہلے ماں باپ کے حوالے سے بھی یہی لفظ پڑھا تھا، فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ، کہ ماں باپ کے لیے ہر ایک کے لیے چھٹا حصہ، وہاں پر ماں کے لیے چھٹا حصہ، باپ کے لیے چھٹا حصہ الگ الگ تھا، دونوں کو ایک وقت میں دیا جائے گا چھٹا چھٹا حصہ، لیکن یہاں پر کیا ہے؟ یہاں پر دونوں تھوڑی، یعنی کہ لفظ تو وہ ہے لیکن اس کا معنی تھوڑا مختلف اس لحاظ سے ہے کہ یہاں پر دونوں بہن بھائی نہیں ہیں، یا بہن ہے یا بھائی ہے، دونوں میں سے ایک ہے، تو دونوں میں سے ایک ہے بھائی ہے یا بہن ہے، تو یعنی کہ جو بھی ہوگا اس کو ہم چھٹا حصہ دیں گے، بھائی اگر ہے تو تب بھی اس کو چھٹا حصہ دیں گے مرنے والے کی وراثت کا، اور اگر بہن ہے تو تب بھی اس کو چھٹا حصہ دیں گے۔ یہاں پر ایسے کیوں کہا؟ یہاں پر اس مغالطے کو دور کرنے کے لیے جو ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ اگر مرد ہے تو اس کو عورت کی نسبت دگنا ملے گا، یہاں پر دگنا نہیں ملے گا، یہاں پر دگنا نہیں ملے گا، بلکہ دونوں کو، یعنی کہ بھائی ہے تب بھی چھٹا، بہن ہے تب بھی چھٹا، ان کو چھٹا ہی حصہ ملے گا۔ یہاں مرد عورت کو نہیں دیکھا جائے گا کہ مرد کون ہے عورت کون ہے، وہاں پر صرف دیکھا جائے گا کہ وہ صرف اگر ایک ہے مرنے والے کے، صرف ایک ہی بہن یا بھائی ہے تو ان کو چھٹا حصہ ملے گا بس۔ فَإِنْ كَانُوا أَكْثَرَ مِنْ ذَلِكَ، اور اگر وہ ایک سے زیادہ ہیں، فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ، یعنی اگر دو تین اس سے زیادہ، دس بیس ہیں، کتنے بھی ہیں بہن بھائی، تو وہ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ، مرنے والے کا جو تیسرا حصہ مال کا اس میں شریک ہوں گے۔ یعنی فرض کرو کسی مرنے والا فوت ہو گیا، اس کا نہ باپ ہے نہ اس کی اولاد ہے، تو اس کے بہن بھائی ہیں، اور بہن بھائی جہاں پہ جن کا ذکر ہو رہا ہے یہاں پر، جس طرح میں نے پہلے ذکر کیا ہے کہ وہ ماں کی طرف سے بہن بھائی، ماں کی طرف سے بہن بھائی ہیں، تو ان بہن بھائیوں کو اس تیسرا حصہ ملے گا۔ فرض کرو وہ دس ہیں، اس میں سے پانچ بھائی ہیں پانچ بہنیں ہیں، تو کیسے تقسیم کریں گے؟ ہم اس کے دس حصے کریں گے، تیسرے مال کے تیسرا حصہ نکال کر اس کے دس حصے کر لیں گے، کیونکہ یہاں پر جو ہے وہ مرد کو عورت سے دگنا نہیں ملے گا، برابر ملے گا، جتنا مرد کا ہے اتنا ہی عورت کا ہے، جتنا بہن کا ہے اتنا ہی بھائی کا ہے، دونوں میں کوئی فرق نہیں۔ تو یہاں پر جس چیز کا حکم بیان ہو رہا ہے، جس سے ہم نے ذکر کیا پہلے اشارہ تھا نا، کہ یہاں پر ذکر ہو رہا ہے ماں کی طرف سے جو بہن بھائی ہیں، جن کو کیا کہا جاتا ہے؟ اخیافی، ماں کی طرف سے بہن بھائی، اور ماں کی طرف سے بہن بھائی کون ہوتے ہیں؟ ہاں، جس عورت نے کسی ایک سے زیادہ مردوں سے شادی کی، تو ایک مرد سے اس کے بیٹے پیدا ہوئے، اولاد پیدا ہوئی، بیٹے بیٹیاں، وہ مرد فوت ہو گئے، اس نے اس کو طلاق دے دی، اب اس نے دوسرے کسی مرد سے شادی کر لی، تو اب دوسرے مرد سے بھی اس کو اولاد پیدا ہوئی، تو پہلے مرد کی اولاد، دوسرے مرد کی اولاد، یہ دونوں کیا ہیں؟ ان کی ماں ایک ہے، ان سبھی کی بیٹے بیٹیوں کے بچوں کی ماں ایک ہے، لیکن ان کے باپ الگ الگ ہیں، تو یہ ماں کی طرف سے بہن بھائی ہیں۔ ہم یہ چیز واضح کر رہے ہیں تاکہ ذرا وضاحت ہو جائے کہ ماں کی طرف سے بہن بھائی ہونے کا معنی کیا ہوتا ہے، کہ ماں کی طرف سے بہن بھائی ہیں، چاہے وہ ماں کے ساتھ رہتے ہوں یا نہ رہتے ہوں۔ بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ باپ نے طلاق دی، یعنی کہ مرد نے طلاق دی بیوی کو، اور بچے اپنے ساتھ لے لیے، تو کیا وہ بچے ماں کے ساتھ یعنی کہ بہن بھائیوں میں شمار ہوں گے؟ نہیں ہوں گے، ہوں گے شو، یعنی بعض ہمیں مغالطہ ہوتا ہے بعض اوقات بھی، بچے تو اس کے عورت کے ساتھ نہیں ہیں، بچے تو باپ لے گیا ہے، اس کا معنی کہ وہ ختم ہو گئے، اس کے ساتھ سلسلہ ختم ہو گیا، یہ بات نہیں ہے۔ اس طرح کے وراثت کے ان چیزوں کے احکامات میں وہ بچے چاہے ماں کے ساتھ ہوں، باپ کے ساتھ ہوئے، جو بھی ہو، ان کے احکامات اللہ کی طرف سے ثابت شدہ ہیں، سمجھے نا؟ یعنی فرض کرو اگر مرد نے بیوی کو طلاق دے دی اور اس کے جو بچے تھے پیدا ہونے والے، وہ بھی مرد لے گئے اپنے ساتھ، بیوی کو نہ دیے، اور اس عورت نے جا کر کسی اور مرد سے شادی کر لی، اس سے اب اولاد ہوئی اس کو، تو پہلے مرد کے بھی جو اولاد تھی اس سے اور دوسرے مرد کی بھی اولاد ہے، آپس میں بہن بھائی ہیں، ان کا رشتہ ناتا ظاہری بات نہیں ہو سکتا جس طرح کے کسی طرح کے بہن بھائی کا نہیں ہوگا، اور وراثت میں کیا ہے؟ یہ ایک دوسرے کے ساتھ شریک ہوں گے۔ تو یہ ہے جو ماں کی طرف سے یعنی کہ بہن بھائی ہیں ان کی وراثت، ماں کی طرف سے بہن بھائیوں کی وراثت، اور ان کی وراثت جو ہے وہ باقی عام لوگوں سے تھوڑی مختلف ہے۔ مختلف کیوں ہے؟ پہلی بات تو آپ یہاں پر جو دیکھ رہے ہیں
کہ وہ سبھی کا برابر کا حصہ ہے، عورت ہو یا مرد ہو، بہن ہو یا بھائی ہو، سبھی کا برابر کا حصہ ہے. حالانکہ باقیوں میں کیا ہے، بیٹے کے لیے دگنا ہے، بیٹی کے لیے ایک ہے. اگر سگے بہن بھائی ہیں وہ وارث بنتے، تب بھی بھائی کے لیے دگنا ہوگا اور بہن کے لیے ایک حصہ ہوگا، جس طرح ہمیں سورت کے آخری آیت میں پڑھیں گے. لیکن ماں کی طرف سے جو بہن بھائی ہیں اس میں سبھی برابر کے شریک ہوں گے، سبھی کا برابر کا حصہ ہوگا. یعنی فرض کرو 10 بہن بھائی ہیں، مرنے والے نے 10,000 چھوڑا، یا 10,000 ہم کہیں گے، یعنی کہ فرض کرو اگر مرنے والا مرا اور اس نے یعنی 30,000 چھوڑا، اس نے 30,000 چھوڑا اور 10 اس کے بہن بھائی ہیں، تو یہاں پر تیسرے حصے میں شریک ہوں گے نا، تو کتنا ان کو ملے گا؟ 10,000. تو ہر ایک کو 10,000، بہن کو بھی 1,000، بھائی کو بھی 1,000. 10 بہن بھائیوں کو ہر ایک کو 1,000 مل جائے گا، اس میں کمی زیادتی نہیں ہوگی. پہلا ان کا فرق یہ ہے، یعنی ان کی خصوصیت جو بہن ماں کی طرف سے بہن بھائی ہیں. دوسرا ان کا یہ فرق ہے کہ جس طرح ہم نے کل ذکر کیا تھا کہ اگر کسی بھی مرنے والے اور جو اس کے بعد زندہ شخص ہے اس کے درمیان عورت آ گئی، تو زندہ شخص جو ہے وارث نہیں بنتا، اس کو وراثت نہیں ملتی، سوائے اس حالت میں کہ یہاں پر مرنے والا مرا اور جو زندہ شخص ہیں موجود ہیں ان کے درمیان کون ہے؟ عورت ہے، ان کی ماں ہے، لیکن پھر بھی وہ اس کے مرنے والے کے وارث بن رہے ہیں، پھر بھی اس کے وارث بن رہے ہیں. اسی طرح یہ بھی ہے کہ ان کو صرف یہ تیسرا حصہ ملے گا، یہ 300 تک بھی پہنچ جائیں، کتنے بھی کیوں نہ ہوں، تب بھی ان کے لیے تیسرا حصہ ہی ہوگا، اس سے زیادہ ان کے لیے نہیں ہوگا، کیونکہ یہ ان کے مقرر شدہ حصہ ہے. اگر ایک ہے تو چھٹا حصہ ہوگا، اگر ایک سے زیادہ ہے تو ان کے لیے تیسرا حصہ ہوگا. تو یہ بڑے بڑے فرق ہیں کچھ اس میں. تو اور تیسرا جو آپ نے بتایا ہے کہ ان کی وراثت اسی وقت ملے گی کہ جب باپ نہ ہو اور اولاد نہ ہو، مرنے والے کا باپ اور اولاد نہ ہو تب وارث بنیں گے، ورنہ وارث نہیں بنیں گے. تو ان کی چار چیزیں ہیں جو ماں کی طرف سے بھائی ہے. پہلی چیز کیا ہے کہ ماں کے ہونے کے باوجود، یعنی عورت ہونے کے درمیان میں عورت آنے کے باوجود پھر بھی یہ وارث بن رہے ہیں. اور دوسری چیز کیا ہے کہ ان کا حصہ برابر کا ہر ایک کا ہے. اور تیسری چیز کیا ہے کہ ان کے صرف تیسرا حصہ مقرر ہے، چاہے کتنے بھی زیادہ کیوں نہ ہوں. اور چوتھی چیز کیا ہے کہ ان کو وراثت صرف اسی وقت ملے گی جب یہ کلالہ کی شکل میں ہوں، یعنی باپ بھی نہ ہو مرنے والے کا اور اس کی اولاد بھی نہ ہو، تب یہ وارث بنیں گے، ورنہ وارث نہیں بنیں گے. تو یہ ان کا حکم بیان کرتا اللہ تعالیٰ. وہ ان کا رجل یورثو کلالۃً، اگر کوئی آدمی ہو یورثو جس کی وراثت پائی جاتی ہو، یعنی جس کے وارث بننے والے کون ہوں، کلالہ ہوں، ایسے لوگ ہوں، یعنی کہ جو شخص جو ہے جس کے مرنے والے کا نہ باپ ہو نہ اس کی اولاد ہو، اب امرأۃً، یا مرنے والا مرد ہو یا عورت ہو، وَلَهُ أَخٌ، اور اس مرنے والے کا کوئی ایک بھائی ہے، او اختن، یا ایک بہن ہے، فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ، تو اس مرنے یعنی کہ اس بہن یا بھائی کا جو ایک ہے اس کے لیے چھٹا حصہ، اگر بھائی ہے تب بھی چھٹا حصہ، اگر بہن ہے تب بھی مرنے والے کی وراثت کا چھٹا حصہ. فرض کرو 6,000 اس نے چھوڑا ہے، 6,000 کی اس کی یعنی کہ وراثت ہے، تو اگر بھائی ہے تب بھی اس کو 1,000 دیا جائے گا، بہن ہے تب بھی اس کو 1,000 دیا جائے گا. فَإِن كَانُوا أَكْثَرَ مِن ذَلِكَ، اور اگر ایک سے زیادہ ہیں، دو ہیں، وہ 200 ہیں، کتنے بھی ہیں بہن بھائی، فَإِن كَانُوا أَكْثَرَ مِن ذَلِكَ، اکثر ایک سے زیادہ ہیں، فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ، تو سبھی کے سبھی چھوڑے ہوئے یعنی کہ مرنے والے آدمی کے جو چھوڑا مال اس کے تیسرے حصے میں شریک ہوں گے، اس کے تیسرے حصے میں سبھی شریک ہوں گے. مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصَى بِهَا أَوْ دَيْنٍ، اس وصیت کے بعد جو وصیت کی گئی ہو، مرنے والے نے جو مرا ہے فوت ہونے والے اس نے کوئی وصیت کی جس ہم پہلے پہ ذکر کیا ہے، او دین، یا ایسا قرض غیر مدار جس میں کوئی نقصان کا پہلو نہ ہو. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے دین کا جو بار بار ذکر آیا ہے، یہاں پر اس کی وضاحت کر دی کہ دین کون سا ہے، قرض کون سا ہے، کہ ایسا قرض جس کے پیچھے کوئی نقصان دینا مقصد نہ ہو. کیا معنی اس کا کہ ایسا قرض بھی ہوتا ہے کہ جس کے پیچھے مقصد، یعنی کہ کسی کو نقصان دینا مقصد ہو، کہ بعض اوقات آدمی کسی سے قرض لے لیتا ہے اور قرض لے کر اس کا مقصد کیا ہے، تاکہ جب میں فوت ہوں مروں تو میری وراثت جو ہے وہ اس آدمی کو مل جائے، صرف اس مقصد سے قرض لیتا ہے تاکہ اپنے پیچھے والوں کو جو ہے، جو پیچھے اس کی بیوی ہے فرض کرو، یا پیچھے کوئی وارث ہے جن کو نہیں چاہتا کہ ان کو میری وراثت ملے، ان کو محروم کرنا چاہتا ہے، ان کو محروم کرنا چاہتا ہے. یا اسی طرح وصیت بھی ایسی جس میں کوئی نقصان کا پہلو نہ ہو،
وصیت میں نقصان کا پہلو ہم نے جس طرح ذکر کیا تھا کہ آدمی کسی وارث کے لیے وصیت کر دے، کسی ایسے شخص کے لیے وصیت کر دے جو یا تیسرے مال سے زیادہ حصے کی وصیت کر دے، سارے مال کی وصیت کر دے، فرض کرو دیکھتا ہے کہ میری اولاد جو ہے نافرمان ہے یا اولاد نہیں، پیچھے سے اس کے صرف جو ہیں وہ اس کے دور کے رشتہ دار ہیں جو وارث بن رہے ہیں، فرض کرو اس کے چچا وغیرہ یا اس کے بھائی وغیرہ جو اس سے دور ہیں اس کے ساتھ ملتے نہیں ہیں، تو نہیں چاہتا کہ ان کو وراثت ملے، تو کیا کرتا ہے کہ وصیت کر دیتا ہے کہ سارا میرا سارا کا سارا مال جو ہے وہ اس کو غریبوں میں تقسیم کر دیا جائے، یا اس کو فلاں جگہ پر دے دیا جائے، یا فلاں طرح کے لوگوں کو دے دیا جائے، سمجھے نا؟ تو یہ کیا ہے، ایسی وصیت جو نقصان دہ ہے، ایسی وصیت نقصان دہ، یا کوئی ایسا قرض جس میں نقصان دہ ہو، یعنی کہ غیر مدار کا جو یہ لفظ ہے وصیت کی طرف بھی لوٹتا ہے اور قرض کی طرف بھی، دونوں کی طرف، کہ ایسی وصیت بھی نہ ہو کہ جس میں نقصان کا پہلو ہو اور ایسا قرض بھی نہ ہو جس میں نقصان کا پہلو ہو. اس کا معنی کیا ہوا کہ اگر مرنے والے نے کوئی غلط وصیت کر دی ہے تو پھر اس کے جو وصیت کو پورا کرنے والا ہے، جو وصیت کا اس کے اوپر جو سرپرستی کرنے والا ہے، اس کا فرض بنتا ہے کہ اس کی وصیت کو صحیح کرے. اور ہم سورہ بقرہ میں پہلے پڑھ آئے ہیں، فمن خاف مموس جنفا او اثما فاصلح بینہم فلا اثم علیہ، کہ جس کو وصیت کرنے والے سے کوئی ڈر ہو کسی زیادتی کا، ظلم کا، کوئی اس طرح کی چیز کا، تو پھر کوئی گناہ نہیں کہ اگر وہ اصلاح کر دے. اصلاح کرنے کا معنی، اگر اس نے ایسے شخص کے لیے وصیت کر دی جو وارث پہلے سے وارث ہے، خاوند چاہتا ہے کہ بیوی کو سارا مال مل جائے اور کسی کو نہ ملے، تو کیا کہتا ہے کہ یہ سارا مال میری بیوی کے نام ہے، اس کے نام وصیت کر دیتا ہے، تو یہ وصیت غلط ہے، کیونکہ بیوی نے اللہ تعالیٰ نے بیوی کا حق مقرر کیا ہوا ہے، رکھا ہوا ہے، اس سے زیادہ نہیں اس کو ملے گا، کچھ بھی کیوں نہ ہو جائے. تو اس طرح کے بعض اوقات ہوتا ہے چیزیں، تو اس میں کیا ہے، اگر غلط وصیت ہے تو جو وصیت کے پورا کرنے والا یا وصیت کے اوپر جو اس کو نافذ کرنے والا ہے، چاہے وہ شخص ہو کوئی عام یا کوئی بعض اوقات قاضی جج ہوتا ہے، اس کے اوپر فرض ہے کہ وہ وصیت کو صحیح کرے. کیونکہ وصیت کو غلط وصیت کرنا، جس طرح ہم نے کل بھی ذکر کیا تھا اس حدیث کے بارے میں، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ 60 سال، اور دوسری حدیث میں آتا ہے کہ